اور کہا خدا نے شفاعت کی بات محشر میں میرا حبیب کرے کوئی دوسرا نہ کرے، میں آپ کی انہی محبتوں میں عظیم مداح رسول، عظیم آواز، خوبصورت پڑھنے والے اور ہمارے اس علاقے میں آئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو سدا یہاں پہ آباد رکھے، انشاءاللہ ان کی حاضریاں ہوتی رہیں گی۔ میں ملتمس ہوں جناب محمد ارسلان قادری صاحب سے کہ وہ آئیں اور اپنی خوبصورت آواز میں اپنی حاضری پیش فرمائیں۔ نعرہ تکبیر، ذرا ہاتھوں کو بلند کر کے، ابھی تو محفل شروع ہوئی اور آپ سست پڑ گئے، اس مرتبہ میرا خیال ہے بہت سارے گلے میرے مہمان مجھے کھڑیں گے، لیکن آپ نے ذوق کا مظاہرہ کرنا ہے۔ دیکھیں نا، ہر محفل کا اپنا رنگ اور اپنی کیفیت ہوتی ہے، اس محفل کا رنگ یہ ہے، ایک تو میلاد کی خوشی ہے، دوسرا ان بچوں کی خوشی ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری۔ کوئی زبان خاموش نہ رہے، سرکار کے بارگاہ میں اس عقیدت اور اس عقیدے کے ساتھ درود شریف پیش کیا جائے کہ ہم پڑھتے ہیں اور سرکار سماعت فرماتے ہیں۔ محبت کے ساتھ، بلند آواز کے ساتھ، اپنے لبوں کو کھولتے ہوئے تمام یہاں باپ میرے ساتھ شامل ہو جائیں، پڑھے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا جو گھیرا ہے تم کو تو درود پڑھو، دکھوں نے جو گھیرا ہے تم کو تو درود پڑھو، اور حاضری کی تمنا ہے تو حاضری کی تمنا ہے تو درود پڑھو، اگر حسرت دید میں ہر رات کو نم دیکھا ہے، حسرت دید میں ہر رات کو نم دیکھا ہے، میں نے ان کو تو نہیں ان کا کرم دیکھا ہے، میں نے ان کو تو نہیں ان کا کرم، میں نے ان کو تو نہیں ان کا کرم دیکھا ہے، ان سے نسبت ان سے
نسبت ہے جنہیں وہ بڑے آرام سے ہیں، میں نے آقا کے غلاموں پہ کرم دیتا ہے، میں نے آقا کے غلاموں پہ کرم دیکھا ہے، اور جن پر کرم دیکھا ہے انہیں یہ پڑھتے دیکھا ہے، صلوات دے یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ہم کیوں بھلا بیکار کی باتیں چاروں سے سنے ہم بھی کبھی یار کی باتیں سرکار کی باتیں یاروں سے سنے یاروں سے یاروں سے سنے یاروں سے یاروں سے سنے ہم بھی کبھی یار کی باتیں سرکار کی باتیں آؤ کہ کرے ان لب رخسار کی باتیں
حسنین کی ہو اکبر و اصغر کی ہو باتیں، زہرا و علی کی ہر رنگ میں ہے، ہر رنگ میں ہے، ہر رنگ میں ہے سیرت و کردار کی باتیں، ہر کار کی باتیں، ہر رنگ میں ہے سیرت و کردار کی باتیں، سرکار کی باتیں، آؤ نگر گل رخسار کی باتیں، سرکار کی باتیں، آؤ نگر گل رخسار کی باتیں، سرکار کی باتیں۔ میلاد کا مہینہ، آقا قیامت کا مہینہ، اس کے حوالے سے چند اشعار، میرے خوبصورت مشہور زمانہ کلام ہے، اچھے نا خان، پورے پاکستان کا فخر ہے، اب اس دنیا میں نہیں رہے، ان کی یاد تازہ ہے، ان کے کلام ہمیشہ چلتے رہیں گے۔ الحاج ذوالفقار علی حسین مرحوم صاحب نے پڑھا ہوا مشہور زمانہ کلام، ان کے چند اشعار پیش کر کے اپنی اجازت کو مکمل کروں گا۔ جب موج پہ آ
ماشاءاللہ.